बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लोग जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जादू की बात करते हैं, असल में वो रिवायात का सहारा लेते हैं। और कुरान मजीद में तो ऐसी कोई बात नहीं है कि नबी अलैहिस्सलाम पर जादू हुआ या जादू का कोई असर हुआ था। हालांकि जादू जो है न तो इससे किसी को नफ़ा हो सकता है, ना नुकसान हो सकता है, बल्कि एक फ़रेब है, आँखों का धोखा है। और बंदा जो ये काम करता है वो असबाब के ज़रिए दूसरों की आंखों में धूल झोंकता है और लगता ऐसे है कि ये कोई असर हो गया, हालांकि इस तरह की कोई बात नहीं है। तो वो जो लोग जो है जिस बात को लेकर नबी अलैहिस्सलाम पर जादू की बात करते हैं, असल में वो एक रिवायत है, बल्कि बुखारी में भी है और सुनन अबी दाऊद में भी है। तो हम बुखारी की उस रिवायत का जायज़ा लेते हैं और उस पर उसूली बहस करते हैं कि आया वो रिवायत सही भी है या उसमें मन घड़त है वो। तो देखते हैं कि ये बुखारी जिल्द 2 किताब बदउल खल्क़ में एक रिवायत है। कालत सहरुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता कान युखय्यलु इलैहि इन्नहु यफ़अलु शै वमा यफ़अलुहु हत्ता कान ज़ाता यौमिन दआ व दआ। आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया। उनको मालूम होता था कि एक काम वो कर रहे हैं, हालांकि उसको वो ना करते होते थे। यहाँ तक कि एक दिन उन्होंने अल्लाह से दुआ की। फिर बुखारी जिल्द 3 किताब तिब में भी एक और रिवायत है, सहरुन नबी हत्ता काना यराहु इन्नहु यातिन निसा वला यातीहुन्ना। नबी अलैहिस्सलाम पर किसी ने जादू किया था, वो देखते थे कि बीवियों के पास गए हैं, हालांकि ना गए होते। तो ये 2 रिवायात हैं, बल्कि एक ही वाक़े की तरफ इशारा करती हैं। तो इनका हम जायज़ा लेते हैं। देखें, पहली बात तो ये है कि बुखारी के इन रिवायात में काना को मुज़ारे पर दाखिल किया गया है। ग्रामर में काना जो है जब मुज़ारे पर दाखिल हो तो माजी इस्तमरारी के मानी देता है, यानी जो मुस्तकिल कोई काम जब किसी माजी में जारी रहा हो। मतलब ये हुआ कि जादू चाहे जितने दिन भी था, बहरहाल मुसलसल था, इसमें कोई वक्फ़ा ना था। फिर लोग कहते हैं, जो ये कहते हैं कि जादू ज़ात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ था, तो रिसालत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं, यानी ज़ात मोहम्मद पर हुआ था। बल्कि रिवायत तो ऐसी बात नहीं है, बल्कि रिवायत के अल्फाज ये हैं, सहरुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये 2 अल्फाज आते हैं, यानी जादू नबी अलैहिस्सलाम पर हुआ था, जादू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ था। किसी रिवायत में ये नहीं है कि सहरा मुहम्मद, यानी जादू ज़ात मोहम्मद पर रखा गया था, बल्कि बुखारी की रिवायत के अल्फाज ये हैं, वहाज़ा अशद्दु मा यकून मिन अस्सिहर इज़ा कान कज़ा। तर्जुमा यह है कि और नबी अलैहिस्सलाम पर जो जादू किया गया था, ये जादू की सख्त तरीन किस्म थी। बुखारी किताब तिब हदीस नंबर 715 में ये है। इन रिवायात से उन लोगों की वो 3 बातें झूठी साबित होती हैं जो कहते हैं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू थोड़ी देर के लिए मानते हैं और इसका असर ज़ात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ था। रिसालत के काम इससे मुतासिर नहीं हुए थे, उनका ये दावा है। और फिर वो कहते हैं कि उनसे दुनियावी उमूर में भूल होती थी, दीनी उमूर में नहीं। बल्कि इन रिवायात से तो ये साबित होता है कि इस जादू का असर नबी अलैहिस्सलाम पर कई दिन तक मुसलसल था। जब आप ये रिवायात पढ़ते हैं तो उससे तो यही लगता है। और ये असर ज़ात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं, बल्कि अल्लाह के रसूल और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ था। ये नहीं है कि वो अलग थे, ज़ात पर हुआ था और रसालत पर नहीं हुआ था, बल्कि इनसे तो अल्फाज से यही ज़ाहिर होता है। अब अगर अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसा जादू हो जाए जिसकी वजह से उनको कई दिन ऐसा महसूस होता रहा कि मैं फ़लाँ काम कर रहा हूँ, हालांकि वो काम ना करते होते, तो फिर उस वही का क्या बनेगा जो मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल हुई। उन नमाज़ों का क्या बनेगा जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी। और उस दीन का क्या बनेगा जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हम तक पहुँचाया। इससे तो अल्लाह ताला का तमाम दीन मशकूक होकर रह गया। हकीकत यह है कि ये यहूदियों की एक साजिश है जिससे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन को वो मशकूक करना चाहते हैं। ऐसा उस सूरत हो सकता है कि जब वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जादू साबित कर दें।
حالانکہ جس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کیا ہوا ہے، اور یہ سورہ جن کی آیت نمبر 27 میں ارشاد فرماتا ہے اللہ رب العالمین فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا، تو اس رسول کے آگے اور پیچھے وہ محافظ لگا دیتا ہے۔ تو رسول کے آگے اور پیچھے اللہ نے محافظ لگائے ہوئے ہیں رسول کی حفاظت کے لیے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نبوت جو ہر حال میں اللہ کی حفاظت میں ہوتی ہے، وہ حفاظت کہاں چلی گئی؟ نبی علیہ السلام پر اگر جادو ہو گیا تو پھر رہ کیا گیا؟ جادو جو متفق علیہ شیطانی فعل ہے، اگر نبی علیہ السلام پر معاذ اللہ اس کے زیر اثر رہے تو اس دور کا اتباع تو سحر کے اثر کے قائلین پر لازم نہیں رہا نا۔ تو جو مانتے ہیں کہ نبی علیہ السلام پر ایک خاص عرصے میں جادو ہوا تھا اور اس کا اثر ہوا تھا، تو پھر اس وقت کی اتباع جو نبی علیہ السلام نے دین دیا اس پر تو اتباع ان کو نہیں کرنی چاہیے نا۔ سیدھی سی بات یہ ہے کہ نبی علیہ السلام پر شیطانی فعل کا اثر ہوا ہی نہیں تھا۔ تو قابل غور بات یہ ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں فرعون کے جادوگر آئے تھے تو مقابلہ کرنے کے لیے، اور وہ ناکام ہوئے تھے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرما دیا تھا فَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ، کہ جہاں سے بھی ساحر آئے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اور نعوذ باللہ نبی علیہ السلام پر وہ جادوگر کیسے کامیاب ہو گئے؟ اگر موسیٰ علیہ السلام پر تو کامیاب نہیں ہوئے، نبی علیہ السلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کامیاب ہو گئے۔ حالانکہ یہ سریعاً غیبانہ اور ما فوق الاسباب تھا کہ نبی علیہ السلام مدینہ میں ہیں، کنواں 3 میل دور بنی زریق میں ہے، اور وہاں ایک شخص نبی علیہ السلام پر غائبانہ اور ما فوق الاسباب جادو کر کے اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ نعوذ باللہ اس طرح کی یہ خالص یہ جو بات ہے، یہ جو جھوٹی ہے، مشرکانہ ہے اور کفریہ بات ہے، اس سے نبی علیہ السلام کا کوئی تعلق نہیں۔ نبی علیہ السلام پر کوئی اس طرح کا عمل نہیں ہوا۔ اب دیکھیں کہ نبی علیہ السلام کو اگر ہم دوسرے زاویے سے دیکھیں کہ جو شخص نبی علیہ السلام کو سحر زدہ مانتا ہے کہ نبی علیہ السلام پر جادو ہوا، تو جو شخص بھی نبی علیہ السلام پر جادو کا اثر مانتا ہے، اللہ نے اس شخص کو ظالم، گمراہ اور ہدایت سے محروم قرار دیا ہے۔ بلکہ ایک نہیں 2 مقامات پر اللہ نے ارشاد فرمایا۔ مثلا سورہ فرقان کی آیت نمبر 8 اور 9 میں ارشاد فرمایا وَقَالَ الظَّالِمُونَ إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا انظُرْ كَيْفَ ضَرَبُوا لَكَ الْأَمْثَالَ فَضَلُّوا فَلَا يَسْتَطِيعُونَ السَّبِيلَ۔ ترجمہ، اور ظالموں نے کہا تم ایک جادو زدہ شخص کی پیروی کرتے ہو، اے رسول دیکھو یہ تمہارے بارے میں کیسی باتیں گھڑتے ہیں، سو گمراہ ہو گئے اور وہ راستہ نہیں پا سکتے۔ تو اللہ نے ایسے لوگوں کو گمراہ اور ظالم کہا ہے، اور یہی بات سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 47 اور 48 میں بھی آئی ہے۔ پھر تیسری بات یہ ہے کہ جو مفسرین ہیں انہوں نے ان روایات کا رد کیا ہے ان قرآنی آیات کی وجہ سے، جن میں نبی علیہ السلام کے جادو کا واقعے کا ذکر ہے۔ ان روایات کو رد کیا ہے جن میں نبی علیہ السلام پر جادو کے واقعے کا ذکر ہے، ان قرآنی آیات کی وجہ سے جو سورہ فرقان اور سورہ بنی اسرائیل میں آئی ہے۔ ابو بکر جساس نے اپنی فقہی تفسیر احکام القرآن میں کیا لکھا؟ ابو بکر جساس یہ مفسر ہیں اور کہتے ہیں وَمِثْلُ هَذِهِ الْأَخْبَارُ مِنْ وَضْعِ الْمُلْحِدِينَ، اس قسم کی روایات ملحدین کی گھڑی ہوئی ہیں۔ احکام القرآن جلد اول صفحہ نمبر 49 پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں یہ ملحدین کی گھڑی ہوئی باتیں ہیں نبی علیہ السلام کے اوپر۔ اسی طرح تفسیر المنار، تفسیر المراغی، تفسیر فی ظلال القرآن اور تفسیر تدبر قرآن میں بھی ان روایات کی تردید کی گئی ہے۔ جیسا کہ آپ امین احسن اصلاحی کی تدبر القرآن جلد 9 صفحہ نمبر 666 پر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ لکھتے ہیں شان نزول کے اس واقعے کو اگر روایت کے اصولوں پر جانچا جائے تو اس میں نمایاں ضعف موجود ہے، کمزوری موجود ہے۔ تو اس طرح یہ روایت جو ہے اصولی طور پر اگر ہم اس پر بحث کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو یہ روایت جو ہے قابل اعتنا نہیں ہے، اس کے اوپر عقیدہ نہیں بنایا جا سکتا۔ یہ ایک جھوٹی روایت ہے، من گھڑت روایت ہے، قرآن کے خلاف ہے۔ مفسرین نے اس کو رد کیا ہے اور قرآن اس کا رد کرتا ہے۔ آگے ہم چل کر مزید اس کے اوپر بحث کریں گے۔ فی الحال اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو پھر جو ہے نا اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم آنے والی ویڈیوز سن کر دین کو سیکھتے رہیں۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔